अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप सो मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी, हंसती होगी, मुस्कुराती होगी और सदा यूँ ही हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और हमेशा मेरे साथ रहें जनाब। तो जी आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही स्पेशल लेकर आई हूँ और जी रबी अव्वल का दूसरा जुम्मा मुबारक हो जनाब। कल जी 12 रबी अव्वल है और सब जगह पर मिलाद मनाए जा रहे हैं। यकीनन ये जो है जी ईद मिलादुन नबी है और जी वो कल है और जी सारे महीना ये जो है वो बहुत इबादतों वाला महीना और मिलाद नबी का महीना है। तो सारी कोशिश किया करें जी इस महीने में जितनी से ज़्यादा वज़ाइफ हो सकें, जितनी ज़्यादा इज़कार हो सके, जितनी ज़्यादा इबादतें हो सकें और जितनी ज़्यादा हम अल्लाह के यहाँ मांग सके और इतना ही मांगना चाहिए जनाब। और जी आज का वही रूटीन घर के रैंडमली काम, घर में नाश्ता बनाया। नाश्ते बनाने में जी आज वैसे रोहनी नान ही लेकर, तो उसके साथ चाय और बस नाश्ते जल्दी जल्दी, क्योंकि आज तो जुम्मे का दिन था और जी आपके लिए वीडियो भी शेयर करनी थी। जल्दी जल्दी भी मैंने क्या किया, थोड़ी सी लेट, क्योंकि जुम्मे का दिन जो होता है वाकई बहुत शॉर्ट होता है, समझ ही नहीं आ रही होती है कैसे चलना है और कैसे नहीं। क्योंकि आज स्कूल्स में भी सबके स्कूलों में ईद मिलादुन नबी मनाया गया और बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से मिलाद किया गया। नाते वगैरह पढ़ी गई और जी सब तमाम बच्चों ने नाते पढ़ी और जी बहुत ही अच्छा लगा। और कल इंशाल्लाह ताला जी ईद मिलादुन नबी है, क्योंकि कल तो वीकेंड होगा, हफ्ता और इतवार कुछ छुट्टी होती है वैसे भी, तो फिर जी हम इंजॉय भी करेंगे। और जी हम ये जो रातें हैं हमारी, जो आज जुम्मे के दिन है, रात है और जो जुमेरात जो गुजर चुकी है, ये बहुत ही इबादत वाली रात है। और अल्लाह ताला ने कहा है ना कि आप देखिए, हमें जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमें हर टाइम उन पर दरूद भेजना चाहिए, इबादत करनी चाहिए। हमें अपने हमारी जो हमें जो चाहिए हम अल्लाह ताला के आगे मांगेंगे ना, तो अल्लाह ताला यकीनन हमें अता ज़रूर कर देंगे। तो जी सिर्फ़ और सिर्फ शर्त ये होती है कि हमें मांगने का तरीका आना चाहिए, हमें मांगना आना चाहिए। जब मांगना नहीं भी आ रहा, तरीका नहीं भी आ रहा, फिर भी हमें अल्लाह ताला से मांगना चाहिए। चलें जी हम नाश्ता वगैरह कर फिर जो ऐसा किचन का हाल होता है जैसे कि मेस बना होता है जी, सबके घर में ऐसा होता है। हाँ जी, किचन का हाल जो होता है ना सबका एक ही जैसा होता है तकरीबन। कुछ जितना मर्ज़ी रात को धोकर सो लो, जितना मर्ज़ी काम ख़त्म कर लो, लेकिन जो सुबह जब उठते ना तो फिर ऐसा बिखेरा हुआ होता है कि जब किचन में तो बर्तनों का तो बस जी ऐसा लगता है जैसे बाहर आ रहा है, पूरा मेस बना हुआ है। तो जी बस चलें जी नाश्ता वगैरह हो गई, मेरे का फटाफट करके ना तो धो के कर लेते हैं, बर्तन वगैरह धोते हैं। क्योंकि जब धोने में जो साफ़ सुथरा बर्तन समझ ही नहीं आती कहाँ से आ जाते हैं और कहाँ से नहीं आ जाते। चलें जी बस ये है कि अल्लाह ताला जो है वो हम सबको ना ज़िंदगी अता करे और खुशियाँ दे और हमें इस जुम्मा मुबारक के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा बातें करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हमें जो हमारी हाजत है, जो भी हमारी जायज़ ख्वाहिशात हैं, चाहे वो जो भी है, छोटी मोटी हैं, बड़ी हैं, जो मेरी बहनें मांग रही हैं, जो बे औलाद हैं, अल्लाह ताला उनको औलाद अता करे। जिनके आपस में बाहमी ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, मियाँ बीवी में, अल्लाह ताला उनके ताल्लुकात अच्छे करे। और बहुत सी ऐसी बातें हैं जो खटक रही हैं, जिनकी बहुत सी दुआएं हैं, जिनकी बेटियों की शादी नहीं है, अल्लाह ताला उनको अच्छा रिश्ता अता करे। अल्लाह ताला जिनकी औलाद नहीं उनको अल्लाह ताला अच्छे साहिबिन और औलाद अता करें जनाब। और जी बहुत सी ऐसी बातें हैं जिसके लिए हमें ये दुआएं पढ़नी चाहिए। और वो दुआएं क्या हैं जनाब? वैसे भी हर हाल में अल्लाह ताला से दुआ हर टाइम करनी चाहिए, हर सफ़र पे मांगनी चाहिए, हर मिनट के बाद मांगनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला हमेशा हमें अता करने वाले हैं। हम सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला से मांगने वाले हैं जनाब। और जी वो तरतीब क्या है? तरतीब शुरू करने से पहले जी आपने क्या करना है, वीडियो को फुल वॉच करना है, लाइक करना है, और जो वीडियो में नए हैं जनाब वो सब्सक्राइब किए बगैर ना जाइएगा। और जी अच्छा सा कमेंट भी ज़रूर दीजिएगा, ताकि आप को आपके कमेंट का इंतज़ार लगता है कैसा लगा आपको ये वीडियो, कैसी लगी। और जी बस साथ साथ आपके घर के काम भी होते रहेंगे और जी आपके साथ वजीफ़ा भी होता रहेगा जी। और पढ़ने की तरतीब कुछ यूँ होती है। सूरह कौसर हर मुसलमान को पता है, ये सूरत जो है वो पढ़ी कितनी छोटी सी है, मतलब सारे लोग इसी तरह पढ़ते हैं ना, कहते हैं ना ये सबसे छोटी है तो पढ़ ली जाए। तो ये ना ये देखिए छोटी हो या बड़ी हो, कुरान पाक हमारे लिए सारा ही हिदायत के लिए आया। अल्लाह ताला ने हम पे जब किया ना, हमें पढ़ना फ़र्ज़ किया है, तो वो हिदायत के लिए एक हदायत ही है हमारे लिए। क्योंकि और सूरह कौसर का फजीलत इतनी ज़्यादा है, चाहे आप देख सकते हैं कि सूरह कौसर की फजीलत इतनी ज़्यादा है ना
کہ ہم چاہے بھی تو بیان نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ 30 پارے میں بھی ہے اور یہ قرآن کی 108ویں سورہ بھی ہے۔ قرآن ہمارے لیے واقعی بہت ہدایت کا تحفہ ہے، ہمارے لیے ایک تحفہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سیدھے راستے چلنے کے لیے قرآن پاک اتارا ہے ہمارے لیے، اور یہ قرآن پاک یہ جو ہمیں سورت جو عطا کی ہے نا، ہمیں بہت ہی نائس، بہت ہی خوبصورت اور بہت سی چھوٹی، کیونکہ ہم ویسے بھی کہا جاتا ہے نا چھوٹے چھوٹے بچوں کو کہ سورہ کوثر پڑھ لو، اور سورہ کوثر جو ہوتی ہے وہ چھوٹی سی ہوتی ہے تو اس کو یاد کروائی جاتی ہے بچوں کو بھی، اور وہ جلدی سے یاد بھی ہو جاتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے، سب سے پہلے نا آپ سورہ کوثر کی تلاوت کریں، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اور اس کا ترجمہ آپ پڑھیے گا، اس کی ترجمہ بھی بہت ہی نہایت، اور اس کی جو فضیلت ہے نا، فضیلت اتنی کچھ زیادہ ہے، اتنی فضیلت اس کی زیادہ ہے کہ میاں بیوی کی محبت کو بڑھانے کے لیے بھی پڑھی جاتی ہے سورہ کوثر۔ بہت سی بیماریوں کو اس سے چھٹکارے کے لیے بھی پڑھی جاتی ہے۔ شیاطین ہیں، اگر شیاطین جب شیطان، آپ کو پتہ ہے شیطان وسوسوں میں جب اپنا جکڑ لیتا ہے تو سب ہی کہیں بھی جاتے ہیں تو وہ یہی کہہ رہے ہوتے ہیں سورہ کوثر کا وظیفہ، اور یہ 4 جو کل ہیں، اور یہ وظیفہ جو ہے آپ لوگوں نے سورہ فلق ہے، سورہ ناس ہے، یہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اپنے پڑھنی ہے اور اپنے اوپر پھونک مارنی ہے۔ بہت سی شیاطینی سے جو ہے وہ چھٹکارا مل جاتا ہے۔ تو یہ ایسی صورت ہے نا، اور یہ صورت جو ہے وہ کیوں اتاری گئی اور کس وجہ سے اتاری گئی تھی۔ ایک جگہ پر بیان کیا گیا ہے نا کہ جب سید مرسلین جو ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کے فرزند، تو حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رسالت جب ہوئی نا، تو رسالت پاک ہوئی، تو کفار نے نا کہا آپ کو اب تک کہہ کر پکارا کہ نعوذ باللہ کہ آپ کی جو نسل ہے وہ تیس نیس ہو چکی ہے، اور اب جو آپ کی نسل ہے جو بالکل ہی ختم ہو چکی ہے، اس کے بعد آپ کا نام و نشان ہی نہیں رہے گا۔ تو نعوذ باللہ کفار جب نا یہ کہا انہوں نے، تو اس کے بعد سورہ کوثر نازل کی گئی حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور پھر جب ان کے مخالفین، ان کے دشمنوں کو جب نام و نشان مٹ گیا نا، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے، ہم ساری اولاد ان پر نا ہر وقت جو ہے وہ درود پاک بھیجتی ہیں، ہر پاک ہم سب ان کی اولاد ہیں۔ تو سورہ کوثر جو ہے اس موقع پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی تھی، اور جی یہ ہم نے پڑھنی کس طرح، یہ ہماری اتنی فضیلت والی جو ہے صورت ہے، اتنی صورت فضیلت والی، جو اگر رزق میں تنگی ہے، بے اولادی ہے آپ کو، اگر آپ کہیں جانا چاہتے ہیں کہ باہر کے ملک روزی کے لیے، رزق کے لیے جانا چاہتے ہیں، یا اپنے کوئی بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، آپس میں آپ کا میاں بیوی کا رشتہ صحیح نہیں ہے، اگر گھر کے رشتہ میں جھگڑے ہیں، کچھ ایسی ہے آپ پہ کریش ہو جاتی ہے، ایٹ لیسٹ کہ بہت سی چھوٹی چھوٹی باتیں بھی ہو جاتی ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو اللہ کا نام لے کر آپ نے نا اس کا وظیفہ شروع کرنا ہے، اور جی آپ نے کرنا کیا ہے، اپنی نیک نیت کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کام جو ہے ہو جائے گا، اور آپ نے صرف اپنا کامل یقین رکھنا ہے اللہ تعالیٰ پر، اور آپ نے کیا کرنا ہے، نماز عشاء کے بعد آپ نے نا بیٹھ کر، آج جمعے کا دن ہے تو اللہ تعالیٰ کا نام لے کر آپ نے جمعے کی نماز ادا کر کے نا، تو آپ نے چپ چاپ کر کے اسی جا نماز کے اوپر بیٹھ کر 3 دفعہ اول اور آخر جو ہے آپ نے درود پاک اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجنا ہے۔ اور جی اور کیا کرنا ہے، آپ نے اوائڈ کیجیے گا اس چیز کو کہ بچوں کو اور کسی ایسی جگہ پہ آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، تاکہ یا 10 منٹ کا وظیفہ ہے اور یا 20 منٹ کا ہے یا آدھے گھنٹے کا، تو ایٹ لیسٹ کہ آپ نے بچوں کو بولنا ہے کہ اس ٹائم تک مجھے کوئی ڈسٹرب نہیں کرے، میں صرف وظیفہ کر رہی ہوں، میں وظیفہ کر کر نا تو پھر آ جاؤں گی، کیونکہ گھر کے سارے کام ختم کر کے جب انسان کر لیتے نا، تو رات کا ٹائم جو ہوتا ہے ایک بہت آرام کا ہوتا ہے، خاموشی کا ہوتا ہے، وہاں پہ آپ اللہ تعالیٰ کے آگے گڑا کر اللہ تعالیٰ کے آگے مانگیں، اللہ تعالیٰ آپ کو ہر جو ہے ہر ٹینشن سے دور کرے گا۔ اور کیا کرنا آپ نے، سب سے پہلے آپ نے نماز ادا کرنی ہے، نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے تین دفعہ اول اور آخر درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد 129 بار آپ نے سورہ کوثر کا وظیفہ کرنا ہے۔ سورہ کوثر 129 بار جب آپ پڑھ لیں گے نا، تو پھر آپ نے 3 دفعہ آپ نے درود ابراہیمی کا جو ہے وہ کرنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنی ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے، جو آپ کے دل میں جو بھی بات ہے، جو بھی کلش ہے، جو بھی آپ اللہ تعالیٰ سے اپنی بات کو پورا کروانا چاہتے ہیں، تو آپ نے اللہ تعالیٰ کے آگے حاضر ہو کر آپ نے کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری یہ دعا قبول کر دے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ تو ہمارے دلوں کے حال جانتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے بہتی ہوئی چھپی ہوئی چیزوں کو جانتا ہے، تو ہماری ہر بات کیوں نہیں پوری کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے تو بولا ہے کہ تو مانگ تو صحیح،
میں تجھے عطا کرنے والا. تو جی آپ نے نیک نیت کے ساتھ یہ وظیفہ کرنا ہے اور انشاءاللہ آپ کی ہر بات جو ہے وہ ضرور قبولیت کی ہوگی جناب. اور جی آج کا ولاگ میرا یہیں تک. اگر میرا ولاگ آپ کو اچھا لگا لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور بیل آئکن دبانا نہ بھولیے گا. اور جی جو نئے آئے ہیں وہ سبسکرائب کیے بغیر نہ جائیے گا. نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.